مدینے کا مجھ کو بلاوا ملا، تم چلو نہ چلو میں چلا مدینے کا بلاوا کب ملتا ہے؟ جب محبت سے حضور کو پکارا جائے اور عرض کی جائے، اور عرض کیا ہو؟ مدینہ شریف جانے سے پہلے یاد رکھیے، جب تک عشق نہ ہو بات نہیں بنتی. عام بندوں کا جانا اور ہے، عاشقوں کا جانا اور ہے، اپنا جانا اور ہے، ان کا بلانا اور ہے. تو سب سے پہلے دعا کریں کہ مدینے کا عشق ہو، دل میں پیدا ہو، اور اس دعا کے ساتھ پھر مدینے کی حاضری کی تڑپ رکھیں. میرے ساتھ مل کے اس کلام کو پڑھیے. ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے سفر میں مدینے کی گلی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو. سرکار عطا عشق اویسے کرنی ہو، سرکار عطا عشق اویسے کرنی ہو. اور اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر. کس کس کو بننا ہے مدینے کا مسافر؟ وہ کہتے ہیں جو بولے اس کے بیر بکے. دل سے کہو اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، پھر روتی ہوئی تیبہ کو بارات چلی ہو، پھر روتی ہوئی تیبہ کو بارات چلی ہو. بلا لو پھر مجھے شاہ بحروں بر مدینے میں، میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں، میں پھر روتا ہوا آؤں، میں پھر روتا ہوا آؤں، میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں، میں پہنچوں کھوے جانا میں غریباں چاک سینہ چاک. ان کا دیوانہ مدینے میں بائی شان گیا، چاک دل چاک جگر چاک غریبان گیا. میں پہنچوں کھوے جانا میں غریباں چاک سینہ چاک. گرا دے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں. مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ، ارے کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں. کاش میں بل
جا او مدینے کا مسافر، اے کاش میں بن جا او مدینے کا مسافر، جبینِ عجز کے سجدے لٹا کر ان کے کوچے میں، جبینِ عجز کے سجدے لٹا کر ان کے کوچے میں، مقدر اپنا چمکائیں گے جا کر ان کے کوچے، مقدر اپنا چمکائیں گے جا کر ان کے کوچے میں، کبھی ہم گنبدِ خضرا کو دیکھیں گے کبھی خود کو، کبھی ہم گنبدِ خضرا کو دیکھیں گے کبھی خود کو، نگاہیں بار بار اپنی اٹھا کر ان کے کوچے میں، نگاہیں بار بار اپنی اٹھا کر ان کے کوچے، انہیں ہم دل ہی دل میں، انہیں ہم دل ہی دل میں، انہیں ہم دل ہی دل میں حال دل اپنا سنائیں گے، انہیں ہم دل ہی دل میں، انہیں ہم دل ہی دل میں، بولو انہیں ہم، ہاں انہیں ہم دل ہی دل میں، انہیں ہم دل ہی دل میں حال دل اپنا سنائیں گے، زمانے کی نگاہوں سے بچا کر ان کے کوچے میں، نگاہوں سے بچا کر، زمانے کی نگاہوں سے بچا کر ان کے کوچے میں، کسی صورت یہاں پر اب ہمارا جی نہیں لگتا، ہمیں بادِ صبا لے جا اڑا کر ان کے کوچے میں، کاش میں بن جا مدینے کا مسافر، پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو، پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی، الٰہی روزہ خیر البشر پر میں اگر جاؤں تو ایک سجدہ کروں ایسا، تو ایک سجدہ کروں ایسا کہ ہستی سے گزر جاؤں، نجات آخرت کا اس قدر سامان کر جاؤں کہ طیبہ جا کے ایک سجدہ کروں، سجدے میں مر جاؤں، وہ سجدہ کیسا وہ سجدہ، اے وہ سجدہ کیسا وہ سجدہ، پیش نظر وہ نو بہار، سجدے کو دل ہے بے قرار، روکیے سر کو روکیے، ہاں یہی امتحان ہے، وہ سجدہ کیسا وہ سجدہ، وہ سجدہ کیسا وہ سجدہ، گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو، جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو، وہ سجدہ کیسا وہ سجدہ، نہ ہو آقا کو سجدہ، آدم و یوسف کو سجدہ ہو، مگر سدے ذرائع داد ہے اپنی شریعت کا، وہ سجدہ کیسا وہ سجدہ، ایک سجدہ کروں ایسا، وہ سجدہ کیسا وہ سجدہ، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، نہ جن و بشر کے آٹھوں پاور ملائکہ در پہ بستا کمر، نہ جبہ و سر کے قلب و جگر، سجدہ کو ہاں تمہارے لیے تو ایک سجدہ کروں ایسا، تو ایک سجدہ کروں ایسا کہ ہستی سے گزر جاؤں،
कभी रोजे से मिंबर तक, कभी मिंबर से रोजे तक, इधर जाओ उधर जाओ, इधर जाओ उधर जाओ, कभी रोजे से मिंबर तक, कभी मिंबर से रोजे तक, इधर जाओ उधर जाओ, इधर जाओ उधर जाओ, इधर जाओ उधर जाओ, इधर जाओ, कभी रोजे से मिंबर तक, कभी मिंबर से रोजे तक, इधर जाओ उधर जाओ, इधर जाओ उधर जाओ, उसी हालत में मर जाओ।